बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 25 अप्रैल 2020 है। आज की अहम तरीन खबरों का आगाज़ इस अहम तरीन हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने रोज़ेदार को रोज़ा इफ्तार कराया उसे भी इतना ही अजर मिलेगा जितना रोज़ेदार के लिए होगा, और रोज़ेदार के अजर में कुछ भी कमी ना होगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें रोज़ों की सही रूह को समझने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब हम नज़र डालते हैं आज की कुछ अहम तरीन खबरों पर। मेरी इन वीडियोस को लाइक करके शेयर आगे लाजमी कर दिया करें ताकि दूसरे अफराद भी इससे फ़ायदा उठा सकें। सऊदी महकमे पासपोर्ट यानी जवाज़ात से बहुत सारे अफराद ने ट्विटर पर उनसे पूछा कि जो फ़्लाइट ऑलरेडी इनकी रिज़र्व है, इस वबाई मर्ज़ की वजह से वो उसे इस्तेमाल नहीं कर पाए, और जो अभी जवाज़ात ने ऊदा यानी रिटर्न जो फैसिलिटी जारी की है, इसमें जो हमें SMS आएगा या हमें जाने की फ़ैसिलिटी दी जाएगी, क्या इसी फ़्लाइट को हम आगे कंटिन्यू इस्तेमाल कर सकते हैं? इस बारे में अभी जो ताज़ा तरीन इतलात आई हैं उसके मुताबिक वो तमाम लोग जिनके टिकट्स ऑलरेडी रिज़र्व हैं, वो टिकट इनके लिए कारामद नहीं होंगे। इन्हें SMS जब आएगा कि किस एयरपोर्ट, जद्दा, रियाद या उसके अलावा दमाम से इनकी फ़्लाइट है, उसकी टाइमिंग क्या है, वो एक अलग शेड्यूल होगा। याद रखें, आपके पास जो इस वक्त टिकट्स मौजूद हैं जो आपने रिज़र्व कराई हुई हैं और वो एक्सपायर हो चुके हैं या जो भी उनके इश्यूज़ हैं, ये फ़्लाइट्स नॉर्मल रूटीन की फ़्लाइट्स थी। इनमें और अब वाली फ़्लाइट्स जो चला रही है सऊदी हुकूमत, इनमें ख़ास फ़र्क है। ये स्पेशल फ़्लाइट्स हैं जो कि सिर्फ 6 मुल्कों के लिए चलाई जा रही हैं और ये सऊदी एयरलाइन से ही मुताल्लिक होंगी। लिहाजा आप पुराने टिकट्स को रिटर्न करके जब आपको SMS आ जाए कन्फर्म नई फ़्लाइट्स का, तो उसे आप रिटर्न कर रहे हैं, जिसका 100 या 150 रियाल उस पर शायद वो काटेंगे, उसके अलावा आपको बाकी रकम वापस कर दी जाएगी। लिहाजा SMS का वेट करें। पुराने टिकट्स को कैंसिल कराने से पहले आपको जब SMS आ जाए तो फिर आप नया शेड्यूल अपना बना सकते हैं। सऊदी अरब में गैर मुल्की वर्कर्स की रिहायशी मसाइल का जायज़ा लेने के लिए स्पेशल कमेटी कायम की गई है। याद रखें, सऊदी हुकूमत ने आज से 5 दिन पहले 10 दिन की मोहलत दी थी कि तमाम प्राइवेट सेक्टर्स की कंपनी वजारत अमल को इस बारे में मुतला करें कि उन्होंने अपने वर्कर्स को कहाँ और किन लोकेशन पर रिहाइशें दी हुई हैं। इसी सिलसिले में सऊदी वजारत सेहत ने इंतबाह किया था कि गुंजान आबाद और दूसरे गैर मुल्की वर्कर्स की इज्तमाही रिहाइश के मराकज़ से वबाई मर्ज़ के नए केसेस की बड़ी तादाद सामने आई है। लिहाजा इस सिलसिले में प्राइवेट सेक्टर्स ने जिस तरह उन्हें रखा है, ये किसी सूरत में काबिल कबूल नहीं है। मज़ीद इंडस्ट्रीज सेक्टर्स में इंडस्ट्रीज अथॉरिटी सरकारी स्कूलों की इमारतों में गैर मुल्की वर्कर्स को फिल वक्त ठहरा रही है ताकि नए वबाई मर्ज़ से निपटने के लिए तमाम तर हिफाजती इक़दामात पर अमल किया जा सके। वर्कर्स की रिहायशी मसाइल का जायज़ा लेने वाली कमेटी के चेयरमैन जमान अल ज़हरानी ने बताया है कि अब तक 29,000 वर्कर्स की रिहाइश का बंदोबस्त किया गया है। उन्होंने बताया कि 4,000 मुलाजमीन को जद्दा में 45 स्कूलों में आर्जी तौर पर ठहराया गया है। सऊदी अरब के इदारे जेल खानाजात ने शहरियों और गैर मुल्कियों को खबरदार किया है कि प्ले स्टोर पर एक फरजत नामी एप्लीकेशन से इनका कोई ताल्लुक नहीं है, लिहाजा तमाम अफराद होशियार हो जाएं। फरजत स्कीम कैदियों की रिहाई के लिए जुर्मानों की अदायगी के लिए जारी की गई थी, जो सिर्फ वजारत दाखिला के अबशर अकाउंट पर ही मिल रही है। प्ले स्टोर पर मिलने वाली जो भी ये ऐप्स है ये बिल्कुल गलत है। इस पर कोई भी और किसी भी किस्म का जुर्माना अदा ना किया जाए। अदारा जेल खानाजात के तर्जुमान ने मजीद कहा है कि डायरेक्टर जनरल जेल खानाजात की जानिब से प्ले स्टोर पर कोई ऐप्स लॉन्च नहीं की गई है। बैरून मुल्क से ऑपरेट की जाने वाली ये ऐप्स का इदारे से कोई ताल्लुक नहीं है, लिहाजा इसको इस्तेमाल ना किया जाए। जेल खानाजात के इदारे के तर्जुमान ने मजीद कहा है कि ममलिकत में मुकीम या बैरून मुल्क रहने वाले वो अफराद जो कैदियों की रिहाई के लिए जुर्मानों की अदायगी के सिलसिले में ताउन करना चाहते हैं, वो फरजत स्कीम के तहत अतिया करना चाहते हैं, इन्हें चाहिए कि वो वजारत दाखिला की वेब
ابشر کے ذریعے ہی عطیہ کریں تاکہ انہیں کسی جالساز کے ہاتھ ان کی رقم نہ لگ سکے۔ واضح رہے، ادارہ جیل خانہ جات کی جانب سے مملکت کی جیلوں میں قید مقامی اور غیر ملکیوں پر عائد جرمانے، دیت یا دیگر رقم کی ادائیگی کے سلسلے میں فرجت کے عنوان سے اسکیم کا آغاز کیا گیا تھا، جس کے تحت لوگ قیدیوں کی رہائی کروا رہے تھے۔ جیل خانہ جات کے ترجمان نے مزید کہا ہے کہ اس ایپس کی وجہ سے بہت سارے غیر ملکی افراد اپنے ملکوں میں رقم ادا کر کے چلے بھی گئے ہیں اور جعلی پلے اسٹور پر اس ایپس کا نوٹس لے لیا گیا ہے، جس پر بہت جلد کارروائی کی جا رہی ہے۔ سعودی وزارت صحت کے ترجمان نے کہا ہے کہ نئے وبائی مرض سے متاثرین کی تعداد میں اگرچہ اضافہ ہو رہا ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ صحت یاب ہونے والے افراد کی تعداد بھی کافی زیادہ ہو رہی ہے۔ الحمدللہ اسی بنیاد پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ سعودی عرب میں جیسے جاں بحق ہونے والے افراد کی تعداد بہت کم ہے اس وبائی مرض کی بنا پر، اور صحت یاب ہونے والے افراد کی تعداد کافی زیادہ ہے۔ اسی بنا پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ سعودی عرب سے اس وبائی مرض کو جلد ختم کر دیا جائے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ جو بھی کیسز آ رہے ہیں اس میں اکثریت غیر ملکی افراد کی ہے، جیسے کل کی رپورٹ کے مطابق 75% غیر ملکی افراد شامل ہیں، جبکہ 25% سعودی شہری اس وبائی مرض سے متاثر ہو رہے ہیں۔ مزید انہوں نے کہا کہ اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے متاثرین کا علاج بہت مناسب کیا جاتا ہے۔ تیسرا بڑا سبب وبائی مرض کے پھیلاؤ میں کمی کا یہ ہو رہا ہے۔ وبائی مرض کو کنٹرول کرنے کے لیے وزارت صحت کے جو ہدایت ہیں اس پر عمل کیا جا رہا ہے۔ وہ تمام غیر ملکی ورکرز جو کہ مختلف کمپنیوں کے کمپاؤنڈز میں رہتے ہیں ان کا جا کر خود فیلڈ ٹیمیں معائنہ کر رہی ہیں تاکہ اس وبائی مرض کو مزید پھیلنے سے روکا جا سکے۔ تمام غیر ملکی افراد کو بھی انہوں نے ایک بار پھر سے کہا کہ اگر کسی کے پاس اقامہ ہے یا نہیں ہے یا کوئی اور مسئلے مسائل ہیں تو وہ لازمی طور پر وزارت صحت کی جو ہیلپنگ نمبر ہے 937 اس پر رابطہ کریں تاکہ ان کا علاج فری میں کیا جا سکے۔ یہ تمام اقدامات سعودی حکومت انسانیت کی بنیاد پر کر رہی ہے۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے گاڑیوں کی خرید و فروخت کے لیے موٹر وہیکل انسپیکشن جسے فحص کہا جاتا ہے اس کی شرط کو ختم کر دیا ہے۔ گاڑیوں کی ملکیت تبدیل کرانے کے لیے فحص کا سرٹیفکیٹ اب نہیں پیش کرنا ہوگا۔ یہ تمام اقدامات وبائی مرض کی وجہ سے فحص سینٹر کے بند ہونے کی بنا پر کیے گئے ہیں۔ ٹریفک پولیس کا مزید کہنا ہے کہ گاڑیوں کی ملکیت منتقل کرنے کے لیے ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے گاڑی فروخت اور دوسرے کے نام منتقل کرنے کے لیے کارروائی کی جا سکتی ہے، جس کے لیے فحص سرٹیفکیٹ کا آپشن عارضی طور پر کینسل کر دیا گیا ہے۔ سعودی وزارت بلدیہ نے رمضان المبارک میں مزید دکانیں کھولنے کے احکامات جاری کیے ہیں۔ کل صرف ہوٹل کے بارے میں خبر آئی تھی، مگر اب مزید دکانیں بھی کھولنے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ ان دکانوں میں مشروبات، کافی شاپس، پھول اور بوفیہ وغیرہ کی شاپس شامل ہیں۔ یاد رکھیں یہ دن کے 3 بجے سے رات کے 3 بجے تک ہی کھلی رہیں گی۔ اس کے علاوہ آئس کریمز، چاکلیٹس اور سویٹ شاپس بھی کھلی رکھی جا سکتی ہیں۔ مزید سعودی حکومت نے کہا کہ جن ہوٹلز اور نئی دکانوں کو کرفیو کے دوران کاروبار کی اجازت ہے ان کا تعلق مکمل طور پر ہوم ڈیلیوری سے ہے، وہاں پر بیٹھ کر کوئی کچھ نہیں کھا سکتا ہے۔ سعودی وزارت خوراک نے مملکت میں موجود تمام افراد سے کہا ہے کہ 6 قسم کے جعلی سینیٹائزرز مارکیٹ میں اس وقت موجود ہیں، جس کے خلاف کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ جعلی سینیٹائزر سپلائی کرنے والے اور دکانوں پہ رکھنے والے افراد کو انتباہ جاری کیا جا رہا ہے، یعنی وارننگ دی گئی ہے کہ وہ فوری طور پر اسے مارکیٹ سے ہٹائیں۔ وہ تمام افراد جنہوں نے انہیں خریدا ہے تو فوری طور پر وہ بھی دکانوں کو واپس کریں۔ دکانداروں کو کہہ دیا گیا ہے کہ وہ اس کی رقم اپنے کسٹمرز کو واپس کریں۔ ان 6 سینیٹائزرز کی پکچرز دوستو آپ اس ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں۔ اگر اس طرح کا سینیٹائزرز آپ نے کسی بھی دکان سے لیا ہے تو اسے واپس کریں، یہ جعلی ہیں، کیونکہ اس میں جو کیمیکلز یا جو بھی مٹیریل استعمال کیا گیا ہے وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ جراثیم جو وبائی مرض کے متعلق اس وقت سعودی حکومت نے ایک لائحہ عمل اختیار کیا ہے اسے ختم کر سکیں۔ لہٰذا فوری طور پر انہیں آپ واپس کریں اگر آپ کے پاس یہ موجود ہے، کیونکہ وزارت خوراک کی جانب سے واضح احکامات تمام مملکت میں موجود دکانوں، سٹورز کو جاری کر دیے گئے ہیں۔ سعودی محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ ہفتے کے روز یعنی آج سعودی عرب کے 5 علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی، 6 دیگر علاقوں میں گرد آلود ہوائیں چلیں گی۔ محکمہ موسمیات کے بیان کے حوالے سے مزید کہا گیا ہے کہ ریاض، الشرقیہ، قصیم، البہا، عسیر اور جازان کو اس کے علاوہ دیگر جو یہاں ڈیزرٹس ہیں، ریگستانی علاقے ہیں،
تیز ہوائیں اور گرج چمک کے ساتھ یہاں بارش کا بہت زیادہ امکان ہے۔ حدود شمالیہ الجوف، تبوک، حائل قصیم اور مدینہ منورہ میں گرد آلود ہوائیں چلیں گی۔ حد نظر کافی محدود رہے گی۔ گرد آلود ہواؤں کا سلسلہ مشرقی ریجن کے شمالی علاقوں تک چلا جائے گا۔ محکمہ موسمیات نے مزید کہا کہ سمندر میں بھی کافی زیادہ طغیانی رہے گی، لہٰذا سمندر سے ملحقہ جو علاقے ہیں وہاں پر بھی تیز ہوائیں چلیں گی۔